शहनाज साहब, डू मोर की रट लगाने वालों ने 30 करोड़ की अस्करी इमदाद रोक ली है। मकसद क्या है? क्या वाकई उन्हें ये पाकिस्तान की नाकामी लगती है, जबकि सबसे ज़्यादा मुतासिर होने वालों में पाकिस्तान खुद है? देखिए, असल में हमारी जो ये बदकिस्मती से कहना पड़ता है कि साबका दोनों हुकूमतें हाँ अपना केस, पाकिस्तान का एक मजबूत केस जो है दुनिया के सामने पेश ही नहीं कर सकी। और वो केस हमारा ये है कि दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ पाकिस्तान की जंग कामयाब जंग है, और पाकिस्तान ने दहशत गर्दी के ख़ात्मे के लिए जितनी कुर्बानियाँ दी हैं, यानी 10,000 तो हमारे फ़ौजी शहीद हुए हैं, जिसमें जर्नैल सतह के फ़ौजी शामिल हैं। दूसरी जंग अज़ीम में भी ये इतने फ़ौजी, इस आला ओहदे के फ़ौजी जो है नहीं मारे गए, 70,000। और ये क्यों हुई ये जंग जो है, इसके पीछे कौन था? इंडिया है जिसने हमेशा काबुल को और अफ़गानिस्तान को अपनी स्ट्रेटेजिक डेप्थ बना के पाकिस्तान के ख़िलाफ़ दहशत गर्दी, आज देख लें कि TTP की क़यादत वहाँ बैठी हुई है, इंडिया की राह वहाँ मौजूद है, वो साजिशों में शरीक है, उसने इर्द गिर्द के ममालिक में अपने बिठाए हुए हैं, ट्रेनिंग कैंप बनाए हुए हैं, लश्कर जंगवी की क़यादत वहाँ मौजूद है, और जो एलिमेंट्स हैं वो सारे हैं, और वहाँ से पाकिस्तान पर हमले होते हैं। आज अगर हम मुआवजा करें, जहाँ जंग लड़ी गई है बाकायदा अफ़गानिस्तान में, और 43 ममालिक की फ़ौज आई है, वहाँ लोग कितने कत्ल हुए दहशत गर्दों के, जिन्हें वो दहशत गर्द करार देते हैं, उनके हमलों में, और पाकिस्तान में कितने कत्ल हुए। तो हम ये बावर नहीं करा सके दुनिया को, बावजूद कि जनाब वाला हम दहशत गर्द नहीं हैं, या दहशत गर्दी की पनाह गाहें हमारे यहाँ नहीं हैं। हम दहशत गर्दी का शिकार हैं, पनाह गाहें अफ़गानिस्तान में हैं, और ट्रेनिंग जो है इंडिया दे रहा है। एक तो इशू ये है। दूसरा इशू ये है कि हमने हमेशा एक रोल अदा किया है इस खित्ते में प्रॉक्सी का, और अमेरिका ने हमें हमेशा यूज़ किया। अब अमेरिका की ख्वाहिश ये है कि वो जंग जो सोवियत यूनियन अफ़गानिस्तान में हारी थी, उससे पहले बरतानिया ने हारी थी, उससे पहले भी जिसने भी अफ़गानिस्तान में दाखिल होकर कब्ज़ा जमाने की कोशिश की, उसको शिकस्त हुई, और अमेरिका को भी शिकस्त हो चुकी है। अब जब ट्रंप साहब आए तो पहले तो उनकी तकरीरें ये थी कि जो मैं तो इस जंग को अपनी जंग नहीं समझता, हम तो निकल जाएंगे। लेकिन फिर जब वो आए इस्टेब्लिशमेंट के नरगे में, तो उन्हें बावर कराया गया कि नहीं जनाब, नहीं, इस तरह हम नहीं निकल सकते, ये जंग हमने नहीं हारी, ये जंग हमें हराई गई है, और उसमें पाकिस्तान का अहम किरदार है। हम दुनिया को ये बावर कराएं कि एक हमें कुर्बानी का बकरा चाहिए, और कुर्बानी का बकरा जो है वो पाकिस्तान है। तो ये पट्टी किसने पढ़ाई? इस्टेब्लिशमेंट की अपनी पढ़ाई हुई, या भी इंडिया की पढ़ाई हुई है? क्योंकि आजकल इंडिया जो कहता है, अमेरिका उसको आगे बढ़ाने की कोशिश करता है। जनरल साहब, 2017 की जुलाई की अगर हम बात करते हैं, तो उसमें भी हमने देखा कि $5 करोड़ की अदायगी रोकी गई थी। तब भी हक़ानी नेटवर्क के खिलाफ कार्रवाई न करने का इल्ज़ाम था पाकिस्तान पर। तो सर, इस बार वाकई डू मोर का मुतालिबा है, या फिर कोई ज़ाती वजह है अमेरिका की जो अब अमल किया गया? सुमेरा, थैंक यू वेरी मच। देखिए, ये एक बहुत पुरानी रविश है अमेरिका की, और हम हर वो ऑपरेशन करेंगे और किया है जो पाकिस्तान के मफाद में है। पाकिस्तान के बॉर्डर्स के अंदर हमने टेररिज्म को बहुत अच्छी तरीके से अल्हम्दुलिल्लाह फाइट किया है, और बहुत हद तक हमें बड़ी कामयाबी भी मिली है। अब पूरे मुल्क में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हो रहे हैं, ऑपरेशन रद्दुल फसाद की सूरत में। लेकिन अब हम किसी इशारे पर या किसी दबाव पर आकर उस तरह की जंग नहीं लड़ सकते, और हर उस साए का ताक़ुब नहीं कर सकते जिसके पीछे हमें NDS लगाना चाहती है, CIA लगाना चाहती है, और रॉ लगाना चाहती है, क्योंकि इस वक्त उनका दुखड़ा बड़ा मुख्तलिफ है। अमेरिका और इंडिया को जो बात हजम नहीं हो रही, मैं कुछ मीटिंग्स में विटनेस हूँ। एक तो वो आज तक हमारी न्यूक्लियर कैपेबिलिटी को डाइजेस्ट नहीं कर सका अमेरिका। उन्हें इस बात का बहुत अफसोस है कि पाकिस्तान ने ये सलाहियत क्यों हासिल कर ली, और अब वेपनाइज भी कर चुके हैं, और अब वो स्टेज पे हैं जहां उन्हें दबाकर इसको ट्विस्ट वापस नहीं, रोल बैक नहीं करवाया जा सकता। और दूसरा, अब जो मौजूदा एक सूरत हाल बन गई है CPEC की, वो नहीं चाहते कि रशिया और चाइना हमारे वार्म वाटर्स को एक्सेस करके गवादर पोर्ट से फ़ायदा उठाएं, और पाकिस्तान भी इससे फ़ायदा उठाए, और चाइना का और रशिया का इकोनॉमिक
دنیا میں بڑھ جائے۔ اب ان دو اصل انہوں نے یہ دو باتیں منوانی ہیں۔ یہ جنگ ایک فساد ہے، ایک بہانہ ہے جو افغانستان میں طالبان کی مدد ہے وہ ایک سامنے رکھنے کے لیے ایک پوائنٹ ہے۔ حقیقت میں ان کو بھی پتا ہے کہ نہ ہم ایز اے اسٹیٹ پالیسی ایسا کام کر رہے ہیں، نہ کوئی ایسے ان کے پاس شواہد ہیں، کوئی ایسی سینکچوریز نہیں ہے جن کو ایز اے اسٹیٹ پالیسی ہم فیسیلیٹیٹ کر رہے ہوں۔ تو ان دو اینڈز کو حاصل کرنے کے لیے وہ ہم پر دباؤ ڈالنا چاہتے ہیں، اور میرے خیال میں ہم نے یہ دباؤ بہت فیس کیے ہیں، پوری سینکشنز بھی فیس کیے ہیں، ہر طرح کی پابندیاں ہم فیس کر چکے ہیں۔ انشاءاللہ وی ول سیل تھرو۔ ٹھیک ہو گیا سر۔ اجمل وزیر صاحب، آپ بھی سن رہے ہوں گے سول گورنمنٹ سے اب امیدیں ہیں ہر کسی کو۔ خان صاحب نے الیکشن سے پہلے بھی اور بعد میں بھی ہم نے دیکھا کہ دو ٹوک موقف اپنایا ہے امریکہ کے معاملے پر۔ اگلے ہفتے مائک پومپیو سے ملاقات بھی ہے، تو سر کیا رد عمل ہوگا پاکستان تحریک انصاف کا امریکہ کے اس عمل پر؟ دیکھیے، میں تو شروع یہاں سے کروں گا کہ ماضی کے حوالے سے اگر ہم بات کرتے ہیں تو میں یہی کہوں گا کہ کچھ شعر دے لوگ بھی ظالم سن تے کچھ سانو ہی مرن دا شوق سی، منیر نیازی صاحب کی جو شعر ہے، کیونکہ پہلے ہماری بھی پالیسیاں کچھ ایسی رہی ہے ٹو بی ویری فرینک کہ جس کی وجہ سے ہمیں یہ سارے دن دیکھنے پڑ رہے ہیں۔ اور جو اگر آپ دیکھیں جب ماضی میں حکومتوں میں آپ نے حسین حقانی جیسے لوگوں کو وہاں پہ سفیر لگایا تھا تو یہ دن تو دیکھنے پڑتے تھے، اور پھر اس جیسے لوگوں کو یہاں پہ نہیں لایا گیا۔ ابھی تو خیر سپریم کورٹ نے کہا ہے، اور مجھے تو کہیں نہ کہیں وہ بھی نظر آ رہا ہے، کیونکہ وہ ہمیشہ وہ امریکن اسٹیبلشمنٹ کا بڑا لاڈلا ہے، اور انڈیا کا بھی انفلوئنس وہاں پہ جس طرح میرے دونوں محترم صاحبان نے فرمایا وہ بھی ہے۔ تو آپ دیکھیں یہاں پہ سپریم کورٹ نے ایک حسین حقانی کے حوالے سے وہ کیا، اور دوسری طرف جب وہ نیب کو انہوں نے آرڈر دیا کہ اس کو جنا لایا جائے، اور دوسری طرف آپ دیکھ رہے ہو 2 دن کے بعد اس قسم کی بات شروع ہو گئی۔ تو پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم ایز اے ملک پاکستان کے عوام میں جان ہے، کرنٹ ہے، ہمیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ٹھیک ہے، فار ٹائم بینگ مشکلات تو ہمیں فیس کرنے پڑیں گے، لیکن اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے پاکستان کی عوام نے موجودہ جو یہ الیکشن ہوئے اس میں عمران خان جیسے لیڈر کو سامنے لے کر آئے، اور انہوں نے پہلے دن وہ جب آپ نے پہلا سپیچ ان کا دیکھا ہوگا اس میں انہوں نے بڑا کرسٹل کلیئر کہا تھا کہ بھائی یہ جو تعلقات ہوں گے یہ اس بنیاد پہ نہیں ہوں گے، یہ برابری کے بنیاد پہ ہوں گے، اور اس میں یہ نہیں ہوگا کہ صرف وہ جو ڈو مور کی پالیسیاں ہیں جو پہلے ہو چکی ہیں وہ ہم کافی برداشت کر چکے ہیں، مزید وہ نہیں ہوں گے۔ اس کی حوالہ سے پاکستان کی قربانیاں، میرا خود اپنا تعلق وزیرستان سے، پچھلے 13-15 سال سے میں خود ان چیزوں میں رہا ہوں، جرگوں میں بھی رہا ہوں، اپنے حالات دیکھ چکا ہوں، کیا کیا پاکستان کی عوام نے، ہم نے کیا فیس کیا، پورے پاکستان کی عوام نے کیا فیس کیا، ہماری فوج نے کیا فیس کیا اس جنگ کے حوالے سے۔ اب وہ جو ہماری پالیسیاں ہیں، اگر امریکن کا یہ خیال ہے کہ اس طرح کا پریشر ٹیکٹس کر کے وہ پالیسیاں، اور اب بھی جو سب سے امپورٹنٹ باتیں وہ یہ ہیں کہ اس وقت ہماری جو فوج ہے اور ہماری جو سیاسی قیادت ہے وہ سیم پیج پہ نہیں ہے، صرف وہ سیم لائن پہ بھی ہے، وہ جو پیج کے اندر لائن ہوتا ہے اس میں بھی سیم لائن پہ۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اب وہ والے حالات نہیں ہیں، ہم انشاءاللہ اس کا آپ دیکھیں گے، مقابلہ کریں گے۔ جو پاکستان کے انٹرنل حالات ہیں، جو ہماری معاشی حالات ہیں، یہ جو ملک کو لوٹا گیا ہے جس طریقے سے، جب ان ساری چیزوں کو ہم اپنے اداروں کو مضبوط کر لیں گے تو ہمیں یہ تھریٹس ہے کہ جی امداد نہیں دیں گے، بھائی 1 دفعہ نہیں 100 دفعہ نہ دے، تو وہ چیزیں اب ختم ہونے جا رہی ہے، اور یہ جو پہلے ہوتا رہا ہے یہ اب ملک میں نہیں ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ اور پاکستانی قوم میں پھر وہی بات دہراؤں گا کہ پاکستانی قوم نے اس سے بھی بڑے حالات فیس کیے، اور ہم انشاءاللہ پھر فیس کریں گے، کیونکہ ملک کی کٹی ہے اور انشاءاللہ تعالی قوم ہی کٹی ہے۔ وہ جو ہے نا ان چیزوں سے اب یہ جب سے یہ کل سے یہ اعلان ہوا ہے، آپ دیکھیں عوام میں دیکھ رہا ہوں کہ اس میں ان کی یہ جو امداد ہے یا یہ جو چیزیں اس کے حوالے سے اگر آپ دیکھیں تو ہماری جو قربانیاں ہم نے کتنا نقصان اٹھایا ہوا ہے، اور ان کا آپ امداد اٹھا کر دے رہے۔ یہ جو کولیشن سپورٹ فنڈ ہے یہ کوئی ہمارے پر احسان نہیں کر رہا ہے، یہ وہ پرانے بلز ہے جو ہم نے آلریڈی ہم کر چکے، وہ ان کے بل جو پرانے انہوں نے دینے تھے وہ ابھی تک نہیں دیے، پرانے والے بل ہمارے ابھی تک ان کے ذمہ پڑے ہوئے۔ یعنی اب یہ کہا جا سکتا ہے کہ اب سول ملٹری کی طرف سے کا جواب جو ہے وہ نو مور میں ہی آئے گا نا۔